السلام علیکم دوستو دوستو سال سترہ سو پندرہ چنئی انڈیا میں سینٹ جارج اینگلو انڈین ہائر سیکنڈری سکول کی بنیاد برطانوی ایسٹ انڈیا کمپنی نے رکھی اس اسکول کے بنانے کا مقصد ملٹری میل اورفن اسائلم بچوں کو تعلیم دینا تھا یہ ہندوستان کے قدیم ترین تعلیمی اداروں میں سے ایک ہے جو ابتدائی طور پر فوجیوں کے بچوں کو تعلیم دینے کے لیے قائم کیا گیا تھا بعد میں اسکول اس کا نام سینٹ جارج اینگلو انڈین ہائر سیکنڈری اسکول رکھ دیا گیا دیکھا جائے تو یہ برطانوی نو آبادیاتی انتظامیہ کا ایک اہم ترین قدم تھا سال اٹھارہ سو سترہ جب برسگیر کا پہلا سرکاری اسکول کلکتہ میں قائم ہوا اور اس اسکول کا نام ہندو کالج کلکتہ تھا اس ادارے کا مقصد ہندوستانی طلبہ کو تعلیم فراہم کرنا تھا اور ٹھیک ایک سال کے بعد یعنی سن اٹھارہ سو اٹھارہ میں مغربی بنگال میں برہ سگیر کا پہلا پرائیوٹ سکول جس کی بنیاد ویلیم کیری نے رکھی تھی ان تعلیمی اداروں کا قائم ہونے کے بعد ہندو جوک در جوک ان سکول کالجز میں تعلیم حاصل کرنے لگے وہیں اس وقت کے علماء نے مسلمانوں کو ان اداروں میں تعلیم حاصل کرنے سے روک دیا کیونکہ یہ غیر مسلمانوں کے بنائے گئے تھے ان کے مطابق یہاں پر تعلیم حاصل کرنے کے بعد بچے دین سے دور ہو جاتے اس فیصلے کا نتیجہ یہ نکلا کہ کچھ سالوں کے بعد ہندو ہر سرکاری محکمے میں اچھی نوکریاں کرتے ہوئے نظر آئے وہیں تعلیم سے دوری کی وجہ سے مسلمان مزدوری یا بہت ہی ادنا درجے کی نوکریاں کرتے ہوئے دیکھے گئے یہی وجہ ہے کہ جب پاکستان بنا تو اس وقت ایک ہزار سے بھی زیادہ ہندو جو انگریزی بول اور لکھ سکتے تھے وہیں دوسری طرف فقط پچاس کے قریب مسلمان تھے جو انگریزی بول اور لکھ سکتے تھے سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو جدید تعلیم کے فوائد بتایا کہ کیسے وہ تعلیم حاصل کر کے انگریزوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں لیکن اس وقت کے علماء نے سر سید احمد خان کو غدار اور کافر کہنا شروع کر دیا لیکن بعد میں سر سید احمد خان کی یہ بات بالکل درست ثابت ہوئی اٹھارہ سو تراسی میں پاکستان میں پہلا سرکاری سکول برطانوی نو آبادیاتی دور میں قائم کیا گیا تھا گورنمنٹ سینٹرل ماڈل ہائی سکول لوور مال لاہور کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ پاکستان میں قائم کیا گیا پہلا سرکاری سکول تھا اس اسکول نے مقامی آبادی کو تعلیم فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کیا اور ہتے میں عوامی تعلیمی نظام کی ترقی کی بنیاد رکھی سال انیس سو پاکستان کی تاریخ میں ایک بہت اہم مانا جاتا ہے کیونکہ اس سال پاکستان کا پہلا پرائیویٹ اسکول مسز نسرین محمود قصوری کی زیر سرپرستی قائم کیا گیا بیکن ہاؤس اسکول سسٹم جو کہ ایک ماؤنٹس اسکول کے طور پر شروع ہوا اور تیزی سے پھیلتا ہوا پاکستان کے سب سے بڑے پرائیویٹ اسکول نیٹورک میں سے ایک بن گیا اور ناظرین یہیں سے شروع ہوتی ہے پرائیویٹ سکولز کی نہ ختم ہونے والی دور اور یہ پرائیویٹ سکول بچوں سے ماہانہ بھاری فیسیں وصول کرنے کے ساتھ ساتھ والدین کو پابند کرتے ہیں کہ وہ سکول, یونی فارم سکول سے ہی پرچیز کریں اور ساتھ ساتھ کتابیں اور کاپیاں بھی سکول سے ہی خریدیں بہرحال اتنی زیادہ فیس اور دوسرے اخراجات کے باوجود ایک بہت بڑی تعداد ان پرائیویٹ اسکول میں تعلیم حاصل کر رہی ہے اور اگر اعداد و شمار کی بات کی جائے تو اس وقت پاکستان میں کل تین لاکھ تیرہ ہزار چار سو اٹھارہ سرکاری اور پرائیویٹ اسکول موجود ہیں جن میں سے دو ہزار اٹھاسی کے قریب دینی مدارس موجود ہیں ان میں چھپن اشاریہ دو فیصد یعنی ایک لاکھ چھہتر ہزار ایک سو اٹھاسی گورنمنٹ سکول ہیں جبکہ ترتالیس اشاریہ آٹھ فیصد یعنی ایک لاکھ سینتیس ہزار تین سو چوبیس پرائیوٹ سکول ہیں اور اگر طالب علموں کی بات کی جائے تو اس وقت ترپن اشاریہ پانچ فیصد یعنی دو لاکھ ترانوے ہزار انسٹھ ہزار تین سو پچھتر طالب علم گورنمنٹ سکولوں سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور پرائیوٹ سکولز میں چھالیس اشاریہ پانچ فیصد یعنی دو کروڑ پچپن لاکھ یارہ ہزار پانچ سو اٹھاسی طلبہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور ان سکولوں میں اگر سیاست کی بات کی جائے تو اس وقت اٹھاون فیصد یعنی بارہ لاکھ انچاس ہزار سات سو چھالیس و ساتھ اکرام پرائیوٹ سکولز میں ملازمت کر رہے ہیں جبکہ دوسری طرف سرکاری سکولوں میں 42% پرسنٹ یعنی 8 لاکھ نوے ہزار کے قریب اساتذہ کرام ملازمت کر رہے ہیں اور سکول نہ جانے والے بچوں کی بات کی جائے تو 26.2 اشاریہ ملین بچے سکول نہیں جا رہے پنجاب میں 11.73 اشاریہ تہتر ملین بچے سکول نہیں جاتے سندھ میں سات اشاریہ تریسٹھ ملین کے پی کے میں تین اشاریہ تریسٹھ ملین بلوچستان میں تین اشاریہ تیرہ ملین اور اسلام آباد میں پوائنٹ زیرو ایٹ ملین بچے اسکول نہیں جا رہے اگر بنیادی سہولیات کی بات کی جائے تو دو ہزار اکیس اور بائیس کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں صرف ستر فیصد اسکولوں کو بجلی میسر ہے اور صرف اناسی فیصد سکولوں میں ٹوائلٹ یا بیت الخلاء دستیاب ہے اناسی فیصد سکولوں میں ہی باؤنڈری والز موجود ہے صرف 78 فیصد سکولوں میں پینے کے لیے پانی کی سہولت موجود ہے اب بات کرتے ہیں پاکستان میں ٹیچرز کو کس طرح پوائنٹ کیا جاتا ہے تو ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان کے مطابق اٹھارہ سال کا تعلیمی لازمی ہے اور انہوں نے جس بھی سبجیکٹ میں پی ایچ ڈی یا ایم فل کیا ہوا فرسٹ ڈویژن ہونی چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ ایچ ای سی کے آتھرائز کالج یا یونیورسٹی سے بی ایڈ یا ایم ایڈ کی ڈگری بھی ضروری ہے اور اس کے بعد آپ کو پبلک سروس کمیشن کا امتحان پاس کرنا ہے اور اس کے بعد انٹرویو بھی ہوتا ہے جو کینڈیڈیٹ پبلک سروس کمیشن کا امتحان پاس کر لیتا ہے وہی انٹرویو میں بلایا جاتا ہے اور جو انٹرویو اور پبلک سروس کمیشن امتحان دونوں پاس کر اس کے بعد اس کی سلیکشن ہوتی ہے پرائیویٹ سکولز میں تعیناتی نسبتاً آسان ہے پرائیویٹ سکول میں جاب حاصل کرنے کے لیے آپ کو کسی بھی قسم کے پبلک سروس کمیشن یا کوئی اور امتحان دینے کی ضرورت نہیں ایک سنگل انٹرویو کے اوپر بھی آپ کی سلیکشن ہو سکتی ہے اور اگر تنخواہ کی بات کی جائے تو اکتوبر دوہزار تئیس چوبیس کے اداد و شمار کے مطابق سرکاری سکول کے اساتذہ کی تنخواہ ناظرین امید کرتا ہوں آپ کو یہ انفرمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی پسند آنے کی ضرورت میں آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیجئے اللہ حافظ